بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر فذكر إنا أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تمام حضرات سے گزارش کروں گا کہ میرے ساتھ مل کر با آواز بلند خوشی پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آقا ایک میں
لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ دساں گل کی فضیلے دساں گل خزانے بھائی دنیا کھادی ہے خیرات مدینے دی ساری دنیا کھادی ہے خیرات مدینے رحمت دا خزینہ رحمت دا خزینہ رحمت دا خزینہ بھائی لوکاں دیاں لکھ ٹھارا ٹھار مدینہ لوکاں دیاں لکھ ٹھار ساڈی ٹھار مدینہ تو مل کے کہیں واہ کیا بات ہے مدینے کی واہ کیا بات ہے مدینے کی شاہ تم نے مدینہ اپنایا اپنا روضہ اسی میں بنوایا مجرم کو بھی طیبہ بلوایا واہ کیا بات ہے مدینے کی میں تمام اسلام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ میرے ساتھ مل کر باواز بلند جھوم جھوم کر پڑھیں واہ کیا بات ہے مدینے تمام اسلام بھائی ادھر والے بھی ادھر والے سامنے سب لوگ مل کے پڑھیں واہ کیا بات ہے مدینے کی کہیے واہ کیا ہے مدینے کی کہیے واہ کیا بات ہے مدینے جھوم جھوم کے باواز بلند واہ کیا بات ہے مدینے کی واہ کیا ہے مدینے کی واہ کیا بات ہے مدینے کی واہ کیا بات ہے مدینے کی اللہ اللہ گنبد خضرا اور محراب و منبر آقا اللہ اللہ گنبد خضرا اور محراب و منبر آقا حسن میں چاند بھی ہے شرمایا واہ کیا
بات ہے مدینے کی, واہ کیا بات ہے مدینے کی, واہ کیا مدینے کی, جو سوالی مدینے آیا ہے جھولیاں بھر کے اپنی لایا ہے, جو سوالی مدینے آیا ہے جھولیاں بھر کے اپنی لایا ہے, کوئی خالی نہ لوٹ کر آیا, واہ کیا بات ہے مدینے کی, کہیے واہ کیا مدینے کی, واہ کیا بات ہے شوق طیبہ میں دل سلگتا ہے, ہم کو اچھا مدینہ لگتا ہے, کہیے ہم کو اچھا مدینہ لگتا ہے, کہیے ہم کو اچھا مدینہ لگتا ہے, ہاں ہم کو پیارا مدینہ لگتا ہے, ہم کو سونا مدینہ لگتا ہے, ہم کو موہنا مدینہ لگتا ہے, یاد طیبہ ہمارا سرمایا, واہ کیا بات ہے مدینے کی, واہ کیا اپنے عطار پر ہو نظر کرم, دے دو بہرے بلال اپنا غم, سگے عطار پر ہو نظر کرم, دے دو بہرے بلال اپنا غم, کوئی دنیا کا دو نہ سرمایا, واہ کیا بات ہے مدینے کی, واہ کیا ہے مدینے, واہ کیا بات ہے مدینے کی, واہ کیا بات ہے مدینے